अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम आमने सामने। मैं हूं शहजाद खान। नाज़रीन, पाकिस्तान के लिए एक बुनियादी बका का मसला आजकल बना हुआ है और वो है पानी। पिछले कई साल से ऐसा हो रहा था कि भारत पानी को रोकता था और जब पानी की हमारी फसलों को सख्त ज़रूरत होती थी, हमारे यहाँ कहत जैसी सूरत हाल होती थी। और ऐन मानसून के दिनों में जब हमें पानी पहले से ही बारिशों की सूरत में मिल रहा होता था, उस दौरान भारत की जानिब से पानी खोल दिया जाता था, जिससे हमें बहुत नुकसान होता था। अब ये सूरत हाल ख़ास तौर पर वाज़ेह हो गई पिछले साल के बाद से, तब का हक मई 2025 के बाद से भारत ने साफ अल्फाज में कह दिया कि वो सिंध तास माहदे की पाबंदी अब नहीं करेगा। सिंध तास माहदे को उनकी जानिब से, यानी भारत की जानिब से, मुअत्तल समझा जाए। 1960 में ये माहदा हुआ, इसके ऊपर हम पहले भी बात कर चुके हैं, मुख्तलिफ फोरम्स पर मुसलसल इसके ऊपर बात हो रही है। सिंध तास माहदा पाकिस्तान और भारत के दरमियान 1960 में हुआ, जिसमें वर्ल्ड बैंक गारंटर और आर्बिट्रेटर था। यानी वर्ल्ड बैंक ना सिर्फ इसमें बीच में मौजूद था, बल्कि वर्ल्ड बैंक की गारंटी भी मौजूद थी कि पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क जो कि लोअर साइड पर है, जहां दरिया बहकर आते हैं, वहां पर पाकिस्तान को उसके हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ की यकीन दहानी कराई गई थी भारत की जानिब से। ये बात वर्ल्ड बैंक ने बात भारत को यकीन दहानी पे मजबूर किया था कि पाकिस्तान के पानी को किसी भी सूरत में ना रोका जाए। 1960 में ये माहदा हुआ, उसके बाद 1965 की जंग हुई, 1971 की जंग हुई, कारगिल में सूरत हाल बहुत ख़राब रही। इस दौरान बहुत बार ऐसा हुआ कि दोनों मुल्क तकरीबन जंग की सूरत हाल के करीब करीब आ गए, लेकिन उस दौरान भी सिंध तास माहदे को मुअत्तल नहीं किया गया, रोका नहीं गया। इस दौरान एक और बात बहुत अहम है कि पाकिस्तान के लिए सिर्फ पानी ही ज़रूरी नहीं है, साथ साथ ये भी ज़रूरी है कि वहाँ जो वाटर के लेवल्स हैं, उसके जो आदाद शुमार पाकिस्तान को दिए जाते हैं, उन आदाद शुमार की बुनियाद पर पाकिस्तान में सारी ज़रूरी जो है प्लानिंग उसके ऊपर होती हैं। तो पाकिस्तान का पानी रोकने का मकसद ये है कि इससे पाकिस्तान की न सिर्फ प्लानिंग तबाह हो जाए, पाकिस्तान की मईशत जो कि बड़ी हद तक ज़राअत पर इन्हिसार करती है वो तबाह हो जाए, और एक बड़ी तादाद बिलाशुबा पाकिस्तान के करोड़ों आवाम जो हैं पंजाब के, सिंध के, जो कि दरियाओं के ऊपर डिपेंडेंट हैं, जिनकी ज़राअत जो है वो उसके ऊपर डिपेंडेंट है, और जिनकी किफ़ालत जो है अपने घरों की किफ़ालत इन दरियाओं पर डिपेंडेंट है, वो सब मुआशी मुश्किलात में चले जाएं, जिसके नतीजे में पूरा पाकिस्तान एक मुआशी केओस का, एक मुआशी बदहाली का शिकार हो जाए। आज इसी हवाले से दो अहम बातें हुई हैं। 3 रोज़ कबल एक बैनुल अक़वामी सेमिनार में पाकिस्तान ने इस बात के ऊपर दुनिया की तवज्जो दिलाने की कोशिश की कि ये जो सिंध तास माहदा है, इसको भारत यकतरफा तौर पर ना मुअत्तल कर सकता है, ना ख़त्म कर सकता है, और ये किसी भी तरह से ये उसके बस में नहीं है कि वो जो आबी ज़खायर हैं उनको पाकिस्तान को महरूम करे। साथ साथ हम आपको बताएं कि आज होने वाली जो दो अहम पेशरफ्त हैं वो ये कि चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने ख़ास तौर पर गिलगित बल्तिस्तान में ये ऐलान किया कि दरियाई हिदायत इस बारे में है, मुकम्मल रहनुमाई फराहम की गई है। यानी 24 अप्रैल मार्का हक़ से सिर्फ एक हफ्ते पहले की बात है, या 15 दिन पहले की बात है, जिस दौरान इस पानी के मामले के ऊपर एक वाज़ेह पॉलिसी जो है वो कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के पास, यानी जो कौमी सलामती कमेटी है, उसमें मौजूद है। हम बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं साबिक़ सफ़ीर जी.आर. बलोच, हमें ज्वाइन करेंगे डॉक्टर इरफान फानी साहब, और ब्रिगेडियर अहमद सईद मिनाज साहब जैसे हमें ज्वाइन करेंगे, हम उनसे बात करेंगे। जी.आर. बलोच साहब हमारे साथ मौजूद हैं, बहुत शुक्रिया। जी.आर. बलोच साहब के माज़र डॉक्टर इरफान फानी हमारे साथ मौजूद है, माहिर बैनुल अक़वामी उमूर। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। ये फरमाइएगा कि आपकी बिलाशुबा दुनिया भर के मामलात पर नज़र है, अगर ये सिंध तास माहदे को कंपेयर किया जाए ईरान वाली सूरत हाल से, जहाँ ये खलीज हुर्मुज़ जो है, आबनाए हुर्मुज़ जब बंद की गई थी, तो इस सूरत हाल पे सारे मुल्क जो हैं वो उनमें खलबली मच गई थी, दुनिया भर में कियास फैल गया था, ऑयल प्राइसेस अपसेट हो गई, इंटरनेशनल स्टॉक मार्केट्स, ऑयल प्राइसेस, ये सब डिस्टर्ब हो गया। पाकिस्तान और भारत दो एटमी ताकतें अगर पानी के मामले पर आमने सामने खड़ी हो जाती हैं, इस पानी के मामले के ऊपर, तो ये कितनी खतरनाक सूरत हाल हो सकती है, जरा इस पर रोशनी डालिए। देखें, जो पाकिस्तान और इंडिया जो साउथ एशिया में दो एटॉमिक पावर्स हैं और दुनिया की जो बड़ी रियासतें हैं आबादी के एतबार से भी और रकबे के एतबार से भी, तो अगर इन दोनों के दरमियान में पानी का मसला जो है वो अगर इनको एक कॉन्फ्लिक्ट की तरफ लेके जाता है, तो इंटरनेशनल एक्सपर्ट्स इस बात के ऊपर मुत्तफिक हैं कि ये एक बड़ी जंग का पेश खैमा हो सकता है। दुनिया के अंदर कुछ फ्लैश पॉइंट्स हैं जहाँ से एक बड़ी जंग जो है वो दुनिया उस तरफ जा सकती है। उसके अंदर आपने जैसे स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ का भी जिक्र किया, ईरान एक फ्लैश पॉइंट था, एक नॉर्थ कोरिया
آپ کو نظر آتا ہے، اور پھر ادھر انڈیا اور پاکستان جو ہے یہ ان خطوں کے اندر شامل ہے جہاں سے ایک بڑی جنگ جو ہے اس کی ابتدا ہو سکتی ہے۔ دیکھیں یہ جو سنتاس معاہدہ ہے 1960 میں جب یہ ہوا تھا تو 3 دریاؤں کا جو پانی ہے وہ پاکستان کو جو ہے وہ دیا گیا، اور یہ بات ہم کو یاد رکھنی ہے کہ دنیا کے اندر جتنے بھی مدت تک جو معاہدے قائم رہے ہیں ان میں سے سنتاس معاہدہ ہے وہ بھی ایک، اپنی طویل ترین مدت تک 3 جنگیں ہوئیں، 65 کی وار ہوتی ہے، 71 کی وار ہوتی ہے، کارگل وار ہوتی ہے، تو 2002 سے پہلے کبھی بھی انڈیا کی طرف سے ہمیں ایسی دھمکیاں جو ہیں پانی کو روک لینے کی یا پانی کو ایک ویپن کے طور پر استعمال کرنے کی وہ ہمیں کبھی نہیں ملی تھی۔ 2002 کے بعد جب سے بی جے پی کی جب حکومتیں وہاں پہ آنا شروع ہوئیں، اور اسپیشلی جب 2014 میں مودی کی گورنمنٹ آتی ہے تو اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ انڈیا کی طرف سے مختلف اوقات کے اندر جب بھی وہاں پہ انڈیا میں کوئی پہلگام کا جیسے واقعہ ہوا تو آپ نے دیکھا کہ انڈیا نے پاکستان کے اوپر حملہ کیا، اور پاکستان نے مار کا حق کے اندر جس طریقے سے جواب دیا، تو اس وقت انڈیا جو ہے اس قانونی مسئلے کا جو پاکستان اور انڈیا کے درمیان ایک قانونی مسئلہ ہے پانی کا، اس کو ایک سیاسی مسئلہ بنا کے پیش کر رہا ہے اپنی عوام کو، کیونکہ اب انڈیا کے پاس اپنی عوام کو بیچنے کے لیے کوئی سودا نہیں ہے۔ آپ نے ایک فاسٹ فلیگ آپریشن کیا تھا، پاکستان نے کہا تھا کہ آپ اس کی انڈیپینڈنٹ انکوائری کروائیں، ہم اس میں اب بالکل ریڈی ہیں، اور ابھی تک آپ نے کوئی ہمیں ایویڈنس بھی نہیں دی جس کتابیں آپ یہ کہہ سکے کہ یہ پاکستان کی طرف سے واقعہ ہوا تھا، اور اس کے کچھ دنوں کے بعد آپ پاکستان کے اوپر حملہ کر دیتے ہیں، اور اس کے جواب میں پاکستان نے جس طریقے کا جواب دیا، زندان شکن جواب، اور ناکو چنے چبوائے انڈیا کو، اس کے بعد اب انڈیا کے پاس اس خطے کے اندر اپنی عوام کو بیچنے کے لیے کوئی تھا نہیں۔ تو پھر ہم دیکھتے ہیں کہ انہوں نے پاکستان کو جو پچھلے سال ہم نے دیکھا کہ جو ہائیڈرولوجیکل ڈیٹا ہوتا ہے، جو کہ ایک جو اپ اسٹریم جو ریور ہوتا ہے یا اپر رائپیرین جو اینٹی ہوتی ہے اس نے لوور رائپیرین اینٹی سے ضرور شیئر کرنا ہوتا ہے، اور اس معاہدے کے مطابق اس نے شیئر کرنا تھا، انڈیا نے وہ بھی ہالٹ کر دیا۔ اور پھر دیکھیں اس معاہدے کے اندر جو آرٹیکل نمبر 10 ہے نا، یہ دونوں ممالک کو اس بات کی تنبیہ کرتا ہے اور ہدایت دیتا ہے کہ اگر دونوں ممالک کے درمیان کوئی کانفلکٹ پیدا ہو جاتا ہے پانی کو لے کے یا دریاؤں کے پانی کے تقسیم کو لے کر، تو انہوں نے پھر ایک مستقل انڈس کمیشن تشکیل دیا ہوا تھا، اور جس کو 2024 میں انڈیا جس سے علیحدہ ہو گیا۔ پاکستان نے کہا کہ اچھا اسی آرٹیکل کی شک جو 10 ہے اس کے مطابق نیوٹرل ایکسپرٹ ہم رکھ لیتے ہیں، انڈیا نے یہ بھی نہیں مانا۔ پاکستان نے کورٹ آف آربیٹریشن کی بات کی، انڈیا نے وہ بھی نہ مانا۔ تو پہلے مرحلے میں پاکستان تمام جو لیگل پلیٹ فارمز ہے نا ان کو استعمال کرتا ہوا آپ کو نظر آ رہا ہے، اور دوسری طرف جو اس کا آرٹیکل نمبر 12 ہے وہ یہ کہتا ہے کہ اگر وقت کے بدلتے ہوئے تقاضوں کے ساتھ دونوں ممالک کو یہ لگے کہ اس کے اندر ماڈرنائزیشن آف ٹریٹی کی ضرورت ہے، اگر جیسے اب نئے جیسے کلائمیٹ چینج کا ایشو آ گیا ہے، ڈیموگرافک جیسے چینج ہو رہا ہے، انوائرمنٹل ایشوز پیدا ہو رہے ہیں، اکنامک ایشوز پیدا ہو رہے ہیں، تو یہ وہ چیزیں ہیں جو الٹیمیٹلی اس معاہدے کی تجدید کا تقاضا تو کرتی ہیں۔ اگر ایسی بات ہے تو ہم آپس میں میوچول کنسنسس سے سنگل ہینڈلی انڈیا سے بھی دعا نہیں کر سکتا، پاکستان کے ساتھ ملے اور مل کے ان تمام امور کے اوپر بات کرے کہ جن کا اس کو مسئلہ ہے۔ لیکن انڈیا کا وہ پرابلم یہ ہے کہ کبھی تو وہ یہ کہتا ہے کہ ہم نے یہ اس لیے ودرا کیا ہے کہ پاکستان جو ہے نا یہ کراس بارڈر ٹیررزم ہو رہا ہے، کبھی وہ کہتا ہے کہ کیونکہ ہماری آبادی بڑھ رہی ہے اس لیے ہم نے اس سے نکل گئے ہیں، کبھی کہتا ہے کہ آپ پانی کو مینج نہیں کر سکتے، اتنا سارا پانی ہوتا ہے سیلاب کی نظر ہو جاتا ہے یا پھر عربین سی میں بہ جاتا ہے تو لہٰذا ہم اپنے پانی کو استعمال کریں گے، کبھی یہ کہتا ہے کہ ٹریٹی کو ریویو کرنے کی ضرورت ہے۔ تو مطلب انڈیا کے پاس آپ کو کوئی لاجیکل کوئی ریزن بیسڈ جو لاجک ہے یا منطق نظر نہیں آتی ہے، وہ اس کو ایک ایشو کے طور پر اپنی پبلک کو بیچنے کے لیے، کیونکہ آپ جنگ میں نہیں پاکستان کا مقابلہ کر سکے، آپ نے پہلگام کے واقعے کے بعد جو سوچا تھا کہ ہم یہ کریں گے وہ نہیں ہوا، آپ اس خطے کی ہیجمون پاور بننا چاہتے تھے، آپ نہیں بنے۔ دیکھیں پوری دنیا کے اندر دریا بہتے ہیں، جو پرتگال کا پانی سارا اسپین کے راستے سے آتا ہے، اب ہالینڈ کا پانی فرانس سے آتا ہے، فرانس کا پانی سوئٹزرلینڈ سے آتا ہے، سوئٹزرلینڈ کا پانی جرمنی سے، تو یہ تمام کے تمام ایک ہی دریا ہیں اور صدیوں سے وہ بہ رہے ہیں اور مختلف ممالک کی ضروریات کو سیراب کر رہے ہیں۔ تو جس طریقے سے آپ دیکھتے ہیں کہ اسرائیل اور نیتن یاہو وہاں پہ جینوسائیڈل تھریٹ دیتا ہے، کبھی غزہ کے اندر، کبھی ویسٹ بینک میں، کبھی جنوبی لیبنان کے اندر، بالکل اسی طرح سے انڈیا کے جو یہ جو وزارت واٹر ہیں
पानी के जो वजीर हैं वो ये कहते हुए नजर आए हैं कि 2028 तक हम पाकिस्तान के अंदर इन 3 दरियाओं में से किसी का भी पानी का एक कतरा नहीं जाने देंगे। तो ये बुनियादी तौर पर एक जेनोसाइडल थ्रेट है और वॉर क्राइम है। अच्छा, तो बात ये है कि इस वक्त एक बात आप मैं चाहूंगा जरा और ऐड कर लें कि इस मुआहदे के अंदर यहाँ आर्मी मौजूद है, इसमें कमीशन बनाने की बात मौजूद है, इसमें आलमी अदालत में, इसके बावजूद अगर कोई एक फरीक जो है इसकी खिलाफ वर्जी करता है या सस्पेंड करता है तो कोई ना कोई पेनल्टी का इसमें मेजर भी तो होगा। वर्ल्ड बैंक इसमें क्या काम कर सकता है? देखिए, वर्ल्ड बैंक इसके अंदर ये को साइंड एग्रीमेंट था वर्ल्ड बैंक की सेक्रेटरी के साथ। वो इस तरह के अगर दोनों ममालिक में से कोई मुल्क भी इस मुआहदे की खिलाफ वर्जी करता है तो वो एक तीसरे फरीक के तौर पर दरमियान में पड़ेगा और उस मसले को हल करने की कोशिश करेगा। और पाकिस्तान जो है ना, ये पहले लेवल पे आपको वही तमाम कानूनी चारागोई करता हुआ नजर आ रहा है और मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स के अंदर इस इशू को हाईलाइट करता हुआ नजर आ रहा है। देखिए, इंडिया जो ये थ्रेट कर रहा है ना, ये लॉन्ग टर्म थ्रेट हो नहीं सकते हैं कि इतना जो इंडिया धमकी लगाता है कि हम पानी का एक कतरा भी पाकिस्तान में जो है वो नहीं जाने देंगे। तो सवाल ये है कि क्या किसी नेचुरल जो वाटरवे को रोका जा सकता है? क्या पाकिस्तान के पानी को रोककर आपने वो स्टोर कहां पे करना है? क्या आप अपने जो करोड़ों लोगों की आबादी है उसको आप सैलाब की नजर करना चाहते हैं? तो देखें, जो नेचर है, जब आप नेचर के साथ पंगा लेते हैं तो नेचर भी रिवेंज लेती है आपसे अल्टीमेटली। तो इसी तरह से डॉक्टर साहब मैं चाहूंगा जीआर बलोच साहब ने हमें ज्वाइन किया है, साबिक सफीर, उनको भी हम खुशामदीद करेंगे, गुफ्तगू में शामिल करते हैं। जीआर बलोच साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। ये फरमाइएगा, सिंध मुआहदे के ऊपर बात कर रहे हैं, डॉक्टर इरफान फानी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत अहम उन्होंने बात की कि वर्ल्ड बैंक इसमें तीसरे फरीक के तौर पर काम कर सकता है। आपने बहैसियत सफीर आपने एक बड़ा वक्त गुजारा है, आप इसको किस तरीके से देखते हैं कि आज जो सूरत हाल है ऐसी पहले तो ना थी, भारत ने कभी भी ऐसा ना थ्रेट पहले कभी दिया, ना कभी इस तरह के मामले, सिंध मुआहदे को कभी भी ना छेड़ा गया। तो आज इस सूरत हाल को कैसे रिजॉल्व किया जा सकेगा? मतलब है कि ये मुआहदा तो वर्ल्ड बैंक के साथ मौजूद है, इसके अलावा भी कौन से रास्ते हैं आपके ख्याल से? देखिए, सिंध ताश मुआहदा एज ए मॉडल में पेश किया जाता रहा है कि किस तरह से इंटरनेशनल जो एग्रीमेंट्स होते हैं वो किस तरह सस्टेन डिस्पाइट क्राइसिस एंड डिस्पाइट वॉर्स। और वो हमने देख लिया कि कम से कम 3 जंगें हमने के साथ लड़ी, इनके साथ, फिर भी सिंध ताश मुआहदे को कुछ नहीं हुआ। अब ये क्यों हुआ? दैट इज जो इस वक्त वहां पे हुक्मरान पार्टी है आरएसएस, जिसका टाइटल नाम बीजेपी है, लेकिन एक्चुअली उसके पीछे आरएसएस। बिल्कुल, उस फिलॉसफी जो है वो नफरत पे और खास तौर पे मुसलमान और पाकिस्तान से दुश्मनी पे ही बेस्ड है। कैन यू हियर मी? एम आई ऑडिबल? जी जी बिल्कुल। जी सर, आपकी आवाज आ रही है? थोड़ी सी आवाज बीच में डिस्टर्ब हुई थी, लेकिन अब क्लियर है, फरमाइएगा। जी, डिस्ट्रप्शन हो रही है। तो देखिए, इस वजह से ये आज नहीं किया उन्होंने, इस जो सो कॉल्ड उनके जो हमारा हक था उसके बाद नहीं किया, या जो इन रिस्पॉन्स टू सिंदूर था। लेकिन ये 2019 में ही कह दिया था, उससे भी पहले, कि हम एक बूंद भी पानी पाकिस्तान की तरफ। तो इट बिकेम ए रेलिंग पॉइंट एंड ए वोट ग्रैबर। तो बीजेपी ने देखा कि भाई ये तो बड़ी मुनाफे का कारोबार है, आपने करना सिर्फ ये है कि पाकिस्तान को देखो। पॉलिटिक्स में यही होता है कि यू हैव टू हैव ए evil and have to have some kind of a entity जो कि विलेन हो। को मुसलमानों को बनाया और उस पर फिर एक इतनी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी जो है कांग्रेस जैसी, उसको पूरे हिंदुस्तान से डिसमेंटल कर दिया और आखिरी मार्का उन्होंने वेस्ट बंगाल में मारा। एंड इट वाज ऑल इंटायरली बेस्ड ऑन इट। तो मैं इसको ये समझता हूं कि ये उसके इंटरनल डोमेस्टिक पॉलिटिक्स की मैनिफेस्टेशन है। और लेकिन
definitely it is informed by their philosophy. RSS کی فلسفی تو 200 سال پرانا اس کا ہے یہی کہ مسلمانوں سے نفرت، مائنورٹی سے پاکستان سے نفرت، یہ یہاں اس کی جینیسس آ گئی. اب ہم آتے ہیں لیگل پوائنٹس کے اوپر. تو لیگلی دے ہیو نو کیس. نہ تو یہ ٹریٹی خود بتاتی ہے کہ کوئی بھی ایک فریق جو ہے نہ ایبروگیٹ کر سکتا ہے، یعنی نہ اس کو منسوخ کر سکتا ہے نہ معطل کر سکتا ہے. دونوں صرف منسوخ ہو سکتا ہے اگر دونوں ایگری کرے تو. اور ان کیس آف اے ڈسپیوٹ آپ کے 3-4 میں ایک پرماننٹ کمیشن ہے انڈس واٹر ٹریٹی کی، اور پھر اس کے بعد انٹرنیشنل آربیٹرز کورٹ آف آربیٹریشن ہے، اینڈ آف کورس اینڈ دا ورلڈ بینک ہے. لیکن اچھا، میں چاہوں گا کہ اس پہ بھی ذرا سا آپ روشنی ڈالیں جی آر بلوچ صاحب، کہ جس طرح سے ہٹ دھرمی سے بھارت نے کہا کہ وہ انٹرنیشنل کورٹ میں بھی نہیں جا رہا، اس نے کمیشن سے بھی علیحدگی اختیار کر لی، تو اب اگر اس صورتحال میں سنتاس معاہدے کو وہ ون سائیڈڈ معطل یا منسوخ ایک ہی طرح سے اگر سمجھا جائے، اس کو اگر منسوخ کر دیتا ہے تو اس سے پاکستان کے بھارت کے تعلقات تو خراب ہیں ہی، اس پورے خطے میں اس کے کیا اثرات مرتب ہوں گے؟ ایک ٹریکل ڈاؤن ایفیکٹ مختلف ملکوں پر بھی آئیں گے، اس کے بارے میں بھی ذرا بتائیے پلیز. ڈیفینیٹلی دیکھیے، ایک ابھی جو انڈس واٹر پہ جو انٹرنیشنل کانفرنس تھی، اس میں بہت بڑے واضح طریقے سے بہت سارے اور ایکسپرٹ مسٹر وکٹر آئی تھنک انہوں نے کہا کہ دیکھو انڈیا از ناٹ دی اپر ریپیرین، اوپر ہم بیٹھے ہیں. تو اگر آپ نے انڈس واٹر سسٹم کو اٹیک کرو گے تو پھر ہم اس کو دیکھیں گے کہ تم کیا کر رہے ہو. لہذا اس نے، بلکہ انہوں نے بڑا ایک انٹرسٹنگ مقولہ جو ہم بھی استعمال کرتے ہیں کہ ڈو آن ٹو ادرس واٹ یو ایکسپیکٹ ادرس ٹو ڈو ٹو یو، لائک وائز ڈونٹ ڈو ٹو ادرس ٹو ڈو آن ٹو یو. تو میرا خیال یہ کہ کا مسئلہ جو ہے وہ اس کی انٹرنل پالیٹکس ہے، اس کا جو ابھی جو رجیم ہے اس کی سیاست ہی اسی بات پہ ہے، اس کو کیا ہے یا پھر اس قسم ایشوز کو لانا ہے. لیکن اس میں ایک بات بڑی واضح ہو گئی. خطا کلامی کی معذرت، میں یہی بات چاہوں گا ڈاکٹر وکٹر گاؤ والی بات جو ہے، میں ڈاکٹر عرفان فانی صاحب سے بھی پوچھنا چاہ رہا تھا. یہ پروگرام سے پہلے بھی ہم چاہ رہے تھے کہ اس بات کی طرف بھی آئیں. تو ڈاکٹر صاحب یہ فرمائے گا کہ ڈاکٹر وکٹر گاؤ نے جو بات کہی ہے کہ بھارت پاکستان کے لیے تو اپ اسٹریم کنٹری ہے لیکن ناٹ ایگزیکٹلی اپ اسٹریم کنٹری، اس کے اوپر بھی پانی کہیں سے آتا ہے. ظاہر ہے ان کا اشارہ اپنے ملک کی طرف تھا، چائنا کی طرف تھا. تو ڈاکٹر وکٹر گاؤ کا یہ کہنا کہ پاکستان اور چائنا پرانے دوست ہیں، آئرن برادرز ہیں، بہت واضح الفاظ میں انہوں نے کہا. تو اس کا مطلب یہ کہ اس پوری صورتحال میں انہوں نے صاف طور پہ یہ بات کہا کہ پاکستان اکیلا نہیں ہے اس پورے معاملے میں. اس بات کو ہم کس طریقے سے لیں؟ کیونکہ ایک نان آفیشیل قسم کی بات تو ہے لیکن ڈاکٹر وکٹر گاؤ کی اپنی پوزیشن ضرور ہے. ڈاکٹر صاحب کیا کہیں گے اس پہ؟ دیکھیں، یہ جو ساؤتھ ایشین کا ریجن ہے نا، اس ریجن کے اندر انڈیا وہ ملک ہے جس کو چائنا کے کاؤنٹر بیلنسر ایکٹر کے طور پر امریکہ نے نا اس کو انڈو پیسیفک جو کمانڈ ہے اس کے اندر انڈو کا لفظ شامل کیا اور انڈیا کو اس خطے کا نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر کے طور پر انٹروڈیوس کروایا. لیکن جب امریکہ کو پتا چلا کہ یہ اس کو تو ہم پورے انڈین اوشن کی نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر کی بات کر رہے ہیں اور یہ کبھی گلوان ویلیز کے اوپر چائنا کے ساتھ لڑنا شروع کر دیتا ہے، کبھی لائن آف کنٹرول کے اوپر پاکستان کے ساتھ، کبھی لائن آف ایکچوئل کنٹرول کے اوپر چائنا کے ساتھ. تو اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ اب امریکہ نے بھی جو انڈو پیسیفک کمانڈ تھی امریکہ کی، اس کے اندر سے انڈو کا لفظ نکال کے اب یو ایس پیسیفک کمانڈ اس کا نام رکھ دیا گیا ہے. اور پھر یہ جو مار کا حق ہوا ہے اس کے بعد جو انڈیا کی ساکھ ہے نا اس کو بہت برے طریقے سے دھچکا لگا ہے. آپ جس کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں اسٹیٹمنٹ کی طرف، تو اس وقت اس ریجن کے اندر دو جو ممالک ہیں اس خطے کے، چائنا بھی رقبے کے لحاظ سے دنیا کا ایک بڑا ملک ہے، آبادی کے اعتبار سے دنیا کا بڑا ملک ہے، اور اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے جو امریکہ ہے وہ انڈیا کی طرف دیکھتا آیا ہے. اور 2019 کے بعد ہم نے دیکھا کہ جو بائیڈن کے بعد سارے کے سارے جو انڈیا نے اپنی جو فورن پالیسی جو کہ نان الائنڈ فورن پالیسی تھی
वो यूएस अलाइंड फॉरेन पॉलिसी हो जाती है। और उसके नतीजे में इस रीजन के अंदर पाकिस्तान और चाइना के जो तारीखी ताल्लुकात हैं, चाहे वो जंगें हों, चाहे वो सैलाब हों, चाहे वो जलजले हों, तो पाकिस्तान और चाइना हमेशा शाना बिशाना एक दूसरे के साथ आपको खड़े नजर आते हैं। और दीगर जो चाइना के साथ साउथ चाइना सी के अंदर जितने भी इश्यूज हैं, पाकिस्तान चाइना के साथ आपको खड़ा नजर आता है। तो बुनियादी बात यह है कि अभी इंडिया जो है वो इस रीजन के अंदर हेजमॉन पावर बनना चाहता था, तो वो पाकिस्तान जो है उसके रास्ते की सबसे बड़ी रुकावट है। जिस तरीके से इजराइल के रास्ते में ईरान सबसे बड़ी रुकावट आपको मशरिक वस्ता में नजर आती है। जो हरकत इजराइल ने की ईरान के ऊपर हमला करके अमेरिका के साथ मिलके और जलील हुआ दुनिया के अंदर, बिल्कुल यही वाली हरकत इंडिया ने भी की पाकिस्तान के ऊपर के अंदर। और उसके बाद आप देखते हैं कि जो सिक्योरिटी डायनामिक्स के जो वो सारी की सारी तब्दील हो जाती हैं। तो इस खित्ते के अंदर एक बैलेंस ऑफ पावर का जो फिनोमिना है उसको वो बड़ा अहम किरदार अदा कर रहा है। अगर अमेरिका जो है वो अगरचे सिर्फ इंडिया के साथ उसके ताल्लुकात नहीं है, पाकिस्तान के साथ भी उसके ताल्लुकात बड़े अच्छे हैं, और चाइना और रूस इनके ताल्लुकात भी पाकिस्तान के साथ बहुत अच्छे हैं। तो अगर इंडिया कुछ इस तरह का एडवेंचर करना चाहेगा ना, तो पहली बात तो ये है कि सफारती सतह पे भी उसको मुंह की खानी पड़ेगी, और पाकिस्तान की अपनी जो पावर है, जो नेशनल पावर है और जो हमारी मिलिट्री पावर है, उसने भी इंडिया को ये बात बावर करवा दी है कि आपने कभी हमारे बाजू को आजमाने की कोशिश नहीं करनी है। जितनी भी दफा तारीख के अंदर आपने ऐसी कोशिश की है, और पाकिस्तान का सिक्योरिटी डॉक्ट्राइन जो है वो क्लियरली ये बताता है कि अगर पाकिस्तान के शहरियों को, पाकिस्तान के बड़े शहरों को और पाकिस्तान के पानी को रोकने की दुश्मन की तरफ से कोशिश की गई, तो पाकिस्तान इसको एक एक्ट ऑफ वॉर के तौर पर परसीव करते हुए हर वो काम करेगा जो एक जंगी अकदाम के नतीजे में दूसरी एक ऑटोनमस और सॉवरन स्टेट करेगी। तो मेरा यह ख्याल है कि इंडिया ने इसको एक धमकी के तौर पर लिया है, और अल्टीमेटली बहुत सारे डैम्स जो हैं, यहाँ पे थोड़ी सी कोताही हमारी ये होती है कि जब इंडिया डैम्स बना रहा होता है तो उस वक्त हम खामोश होते हैं, और जब वो इनको इनॉग्रेट कर रहा होता है तो हम फिर शोर मचाना शुरू कर देते हैं। तो ये बड़ी जरूरी है हमारी सियासी क़यादत के लिए भी और हमारी मिलिट्री क़यादत के लिए भी कि जब इस मुआहदे की खिलाफ वर्जी करने की कोशिश भी करता है और नए नए प्रोजेक्ट्स को लॉन्च करता है, तो उस वक्त ही पाकिस्तान की क़यादत को इंटरनेशनल फोरम के ऊपर इंडिया को दबाव में लाने की कोशिश करनी चाहिए। बहुत हद तक पाकिस्तान में इसमें कामयाब रहा भी है। देखिए, इंडिया को यह समझने की बड़ी जरूरत है कि इस खित्ते के अंदर एक सार्क नाम की भी जो ऑर्गेनाइजेशन थी, आपने उसको भी तबाह कर दिया पाकिस्तान की दुश्मनी के अंदर। और इस वक्त आप दोनों ममालिक के अंदर इस वक्त जो क्लाइमेट चेंज है ना, पाकिस्तान हार्ड कंट्री, या बुक रिटन बाय द एनाटा लीवन, जो ये कहती है कि जो दोनों ममालिक है साउथ एशिया के, इंडिया और पाकिस्तान, एक हिमालय के ऊपर बेस करता है, दूसरे के पास हिंदू कुश भी हैं और को कराक्रम भी हैं। अब आने वाले वक्तों में दोनों ममालिक क्लाइमेट चेंज की वजह से सैलाबों की जद में है। बजाय इसके कि इंडिया पाकिस्तान के साथ मिलकर एक ऐसी मुश्तरका हिकमत अमली जो है उसको डिफाइन करे जिसके तहत क्लाइमेट चेंज के नतीजे में आने वाली जो मुस्तकबल की तबाही है उसको रोका जा सके। इंडिया जो है वो इतने सारे पानी को लेके जाएगा कहाँ पे? बात यह है कि 2030-40 तक एनाटा लीवन ये कहता है कि ये दोनों ममालिक जो हैं वो क्लाइमेट चेंज के जो खतरात हैं उसकी जद में होंगे, और बजाय के इन दोनों ममालिक को आपस के सियासी मामलात के उलझने के, ये जो माहौलियाती मामला है इसको इनको फोकस करना चाहिए और एक ऐसी मुश्तरका हिकमत अमली बनानी चाहिए, एक ऐसा कमीशन बनाना चाहिए जिसके नतीजे में दोनों ममालिक हाइड्रोलॉजिकल डाटा शेयरिंग का एक मैकेनिज्म बनाएं, जिसके तहत आने वाले वक्तों के जितने भी खतरात हैं, मौसमियाती खतरात जो हैं, सैलाबों के, बहुत बड़े बड़े सैलाबों के जो खतरात हैं, उनको रोका जा सके। तो मेरा ये ख्याल है कि इंडिया जो है वो इसको धमकी के तौर पर प्रेजेंट कर रहा है और वेपनाइजेशन ऑफ वाटर के तौर पर, क्योंकि आपने मिलिट्री को वेपन के तौर पर इस्तेमाल किया, आप नाकाम हुए। आपने पहलगाम के वाक़े को इस्तेमाल किया, आप नाकाम हुए। और आखिरी हरबा अब आपने पानी को एक आबी हथियार के तौर पर आप इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहे हैं। और जिस तरीके से पाकिस्तान ने आपको पहले भी जंग के अंदर भी, जंग के महाज पे भी आपको शिकस्त फाश दी, आपको सफारती महाज पे भी शिकस्त फाश दी, सियासी महाज पे भी आपको शिकस्त दी, बिल्कुल इसी तरह से आबी महाज के ऊपर भी हम उनको शिकस्त देंगे। ठीक है डॉक्टर साहब, हमारे साथ ही मौजूद रहेगा जी आर बलोच साहब, अभी हमारे साथ मौजूद रहेंगे। एक छोटे से ब्रेक की जाने जाना है। ब्रेक के बाद जब आएंगे तो जी आर बलोच साहब से मैं ये पूछना चाहूंगा कि सिफारती सतह पर क्या मुमकिन हो सकता है। छोटे से
वापस आएंगे और इस पर मजीद बात करेंगे। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे कि भारत जो है वो उसको किस तरीके से रोका जाए सिंध तास मुआहदे को मनसूख करने से। JR बलोच साहब से गुफ्तगू आगे बढ़ाएंगे। बलोच साहब ये फरमाएगा कि जिस तरह पिछले माजी में भी बहुत सारे तनाज़ात पाकिस्तान और भारत के दरमियान होते रहे, कहीं कहीं मामला जंग तक चला गया, लेकिन बहुत सारे मामला में टेबल टॉक से बात तय हुई। इस मामले में कोई सिफारती हल है पाकिस्तान के पास? देखिए, हल तो बहुत सारे मौजूद भी हैं, आजमाए भी जा चुके हैं। देखिए, ये साउथ एशिया में उन्होंने भी रहना है और हमने भी रहना है। उनके भी चैलेंजेस ऑफ डेवलपमेंट है, चैलेंजेस ऑफ पॉवर्टी है, मैल नरिशमेंट ऑफ जो है वो पॉपुलेशन है, तमाम जो मसाइल आप कह सकते हैं, उनकी भी कोई इतनी परफॉर्मेंस ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में कोई अच्छी नहीं है, और हम तो अपनी कहानी खुद जानते हैं। तो और फिर क्लाइमेट चेंज उसके अलावा एक कॉमन थ्रेट होके आया है। तो आइडियली तो हमें दोनों कंट्रीज को मिल के बैठ के बात करनी चाहिए, और कैसे करनी चाहिए उसके बहुत सारे तरीके हैं। कुछ अभी जो है वो ट्रैक 2 की बात हो रही थी, जिसमें कहा गया कि जो नॉन ऑफिशियल चैनल से कम से कम बर्फ पिघल जाए, उसके बाद आगे जाए। मैं उससे थोड़ा आगे जाता हूं, और उसका एक आर्टिकल भी मेरा इंशाल्लाह कल या परसों छप जाएगा, जो मैंने भेज भी दिया अखबार को। कि मुझे ये लग रहा है कि अब आपके पास जरूरत इस चीज की है कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान सोचना शुरू करें और अल्टीमेटली करें एक ट्रीटी ऑफ नॉन एग्रेशन एंड नो वॉर। उससे ये होगा कि कम से कम आप कोई एग्रेशन से तो अपने आप को बचा लेंगे, फिर आपको स्पेस मिल जाएगी डिप्लोमेटिक, जिसमें फिर आप अपने तमाम के तमाम जो मसाइल हैं वो बैठ के टेबल पे क्रॉस द टेबल हल करें। अगर वो समझते हैं कि कहीं भी कोई ऐसी टेररिज्म की शिकायत है जिसमें कोई नॉन एक्टर्स हैं, जो अगर उनका कोई क्रेडिबल एविडेंस मिलता है शेयर करें, हम कार्रवाई करेंगे। इसी तरह से हमारा मसला जिसका है पानी का है, तो वी हैव अ होल फ्रेमवर्क। इनफैक्ट इन दिस बॉर्डर ट्रीटी का इतना कॉम्प्रिहेंसिव सिस्टम ऑफ रेजोल्यूशन ऑफ क्राइसिस है कि कोई भी पॉसिबिलिटी नहीं छोड़ी गई। 3 फोरम्स दिए गए, 4 फोरम्स दिए गए। असल चीज ये है कि वहां से भी जो है वो जो जंगी कैफियत है उसको हटाना है। तो उसके लिए मेरे ख्याल है पाकिस्तान को ये इनिशिएटिव लेना चाहिए। इसके ठीक है, हो सकता है इमीडिएटली जो है वो हिंदुस्तान से पॉजिटिव जवाब ना आए, लेकिन इसके 2 बड़े फायदे होंगे। सर मैं चाहूंगा आप इस बारे में भी आइएगा, मैं चाहूंगा कि इसमें एक और बात आप उसके भी जरा रोशनी डाल दीजिएगा कि भारत में तो पाकिस्तान के खिलाफ सेंटिमेंट्स बिकते हैं। यानी वहां जो हुकूमत बंदी बीजेपी ने दोनों मरतबा इसी तरह किया है कि पाकिस्तान को दुश्मन बताकर वोट लिए और फिर हुकूमत बनाई है। तो यही मैंने अर्ज किया, लेकिन इसको न्यूट्रलाइज करने का तरीकार यही है कि हम बताएं कि हम भाई अवाम के खिलाफ नहीं है, हम तो जंग करना ही नहीं, जंग करके देख ली। आपने मई में देख ली, वी आर ए मैच, इनफैक्ट मोर देन ए मैच टू यू। 6 जहाज गिरा दिए। अब हम ये चाहते हैं कि ये खित्ता तरक्की करे, और इससे होगा कि ये मैसेज जाएगा कि एग्रेशन कहां से हो रही है, कौन इस दुश्मनी को अपनी वोट ग्रैबिंग के लिए इस्तेमाल कर रहा है। बिलीव यू मी, आपको हिंदुस्तान से खुद ही आवाजें ऐसी आएंगी कि हाँ, इज अ ग्रेट आइडिया। प्लस इंटरनेशनल कम्युनिटी वुड नो कि हु इज द अग्रेसर, ऑल्दो दे नो इट नाउ। बट इस इनिशिएटिव से क्या होगा कि दुनिया कहेगी कि पाकिस्तान एक रिस्पॉन्सिबल स्टेट है, जिसका हमने डेमोन्स्ट्रेशन दिया कि जंग बंद कराई, एक इतनी बड़ी जंग बंद कराई जो कि आलमी जंग में मंजमिद हो सकती थी, जा सकती थी उस तरफ। तो मेरा ख्याल ये है कि अब वक्त आ गया है कि कोई बड़ा डिप्लोमेटिक इनिशिएटिव लिया जाए, स्टेट्समैन लाइक हमारे प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट, फील्ड मार्शल साहब ये इस पे सोचे कि हमें नो वॉर पैक्ट और नॉन एग्रेशन ट्रीटी के हवाले से एक अनाउंस करना चाहिए कि आइए आज से हम जंग से दोनों मुल्कों को बचाएंगे, अवाम को बचाएंगे। क्योंकि जंगें होती हैं तो
مرتے تو عوام ہے، غریب وہی ہوتے ہیں جن پہ امپیکٹ آتا ہے. اور بالکل. دیکھیں ساؤتھ ایشیا میں رہنا ہے ہندوستان نے تو پاکستان کے ساتھ نارمل ریلیشن شپ رکھنا ہے، ورنہ نہ ڈیولپمنٹ ہوگا اس کا، نہ اس کی وہ. بالکل درست بات ہے، آپ کا پوائنٹ آ گیا. اور بلا شبہ جی آر بلوچ صاحب یہ بات بالکل درست ہے کہ جنگ جو ہے وہ کسی بھی قوم کو ترقی نہیں دے سکتی، اور پاکستان اور بھارت کو ملا کے تقریباً 2 ارب لوگ تو بنتے ہیں، اور یہ ایک بہت بڑا خطہ ہے. اگر خدا نخواستہ جنگ ہوتی ہے تو یہ براہ راست متاثر ہوں گے، عوام جو ہے وہ اس کولیٹرل ڈیمیج بن جائیں گے اس جنگ کے دوران. بہت شکریہ جی آر بلوچ صاحب آپ کے وقت کا. ڈاکٹر عرفان فانی صاحب آپ کی جانب بڑھوں گا. جیسے بات ابھی ہم نے کی اور آپ نے سنی کہ سفارتی اس کا کیا ہو سکتا ہے معاملہ. دوسری بات یہ کہ آپ جو رافیل کا جو ہم نے گرائے، اس کے بعد پاکستان نے فضائی حدود بند کی، جو ہمارا مارکا ہوا تھا وہ تو دنیا جانتی ہے، دنیا اس کا ذکر کرتی ہے، اور اس کو بلکہ ایک ٹیکسٹ بک ایگزامپل کے طور پہ شاید مستقبل میں پیش کیا جائے گا انشاءاللہ تاریخ میں، کہ ایک ملک جو کہ رقبے میں بھی چھوٹا، آبادی میں بھی چھوٹا، ریسورسز میں بھی چھوٹا، بجٹس بھی کم، لیکن اس نے جس طریقے سے بھارت کو، اپنے سے بڑے دشمن کو جس طرح شکست دی وہ ایک بات ہے. لیکن میں چاہوں گا آپ اس کے اوپر روشن ڈالیں کہ کیا پاکستان نے جو فضائی حدود بند کی ہیں، بھارت ہواؤں کا بدلہ پانی سے لینے کی کوشش کر رہا ہے، آپ اس کو کچھ الیبریٹ کر سکیں گے؟ دیکھیں بالکل آپ کی بات بالکل وجہ ہے کہ جب آپ نے تمام محاذوں کے اوپر، جیسے میں نے پہلے کہا تھا، انڈیا جو ہے وہ اپنے مضمون مقاصد جو ہے وہ حاصل نہیں کر سکا، تو الٹیمیٹلی ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے پھر آبی جارحیت جو ہے وہ کرنا شروع کر دی. دیکھیں یہ جو معاملات ہیں نا دونوں ممالک کے، یہ کوئی پہلی دفعہ نہیں ہوئے ہیں. اس معاہدے میں جو مشکلات آ رہی ہیں نا، اس کی شروعات اس وقت ہوئی تھی جب انڈیا نے یہ جو مغربی دریا ہیں، تینوں دریا، ان کے اوپر جو پن بجلی کے منصوبے ہیں نا وہ بنانے شروع کر دیے تھے. اور پاکستان کو یہ تشویش لاحق تھی کہ ان منصوبوں سے اس طرف جانے والا جو پانی ہے، پاکستان کی طرف آنے والا پانی، اس کے بہاؤ میں کمی آ جائے گی. اب دونوں کے ماہرین نے سلال ڈیم کا تنازع ہوا 1978 میں، دونوں نے حل کر لیا. بغلہار ڈیم کا معاملہ سامنے آیا، اسے عالمی بینک کے مقرر کردہ جو غیر جانبدار ثالث کی مدد سے 2007 میں حل کر لیا گیا تھا. اسی طرح سے کشن گنگا جو پروجیکٹ تھا وہ بھی ایک متنازع پروجیکٹ تھا، یہ معاملہ بھی عالمی جو ثالثی عدالت تک پہنچا تھا اور 2013 میں وہاں پہ بھی فیصلہ ہو گیا. تو مطلب جتنے بھی تنازعات اس سے پہلے انڈیا اور پاکستان کے درمیان ہوتے رہے ہیں، تو یہ جو سندھ ٹاسک کمیشن ہے اس کے اجلاسوں کے اندر اس کے اجلاسوں نے بہت اہم کردار ادا کیا ہے. تو اب بھی جو پاکستان ہے، ایک تو اگر سلامتی کونسل کی طرف پاکستان اس کو لے کے جا رہا ہے، یا آربیٹریشن کی بات کر رہا ہے، انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کی بات کر رہا ہے، یہ سارے کے سارے معاملات تو ہیں. لیکن انڈیا کا نا ہمیشہ سے ایک طریقہ کار وہ یہ رہا ہے کہ جب بھی پاکستان کسی عالمی فورم پہ جاتا ہے، مسئلہ کشمیر کو لے کر یا انڈس ٹریٹی کو لے کر، تو وہ کہتا ہے جی یہ ہمارا بائی لیٹرل ایشو ہے، لہٰذا جو ورلڈ بینک ہے اس کو تو ایک چھوڑا سا ایک ضمنی کردار ہے اس کا، اس کے اندر اصل میں تو یہ دو فریق ہیں اور ہم یہ بائی لیٹرل ہی اس کو حل کریں گے. اچھا پاکستان جب یہ انڈیا کو کہتا ہے کہ اچھا یہ تو ہمارا بائی لیٹرل ایشو ہے، چلے ہم دونوں بیٹھ کے اس کو حل کر لیتے ہیں، کیونکہ جو سنتاس معاہدہ ہے وہ ہمیں پورا ایک میکنزم دیتا ہے کہ ہم نے کیسے اپنے مسائل حل کرنے ہیں، تو آئے بیٹھتے ہیں. تو پھر انڈیا کہتا ہے کہ نہیں، اب یہ تو ہمارا یونیلیٹرل ایشو ہے اور ہمارا اٹوٹ انگ ہے جب کشمیر کی بات ہوتی ہے. تو بالکل اسی طرح کا جو ایٹیٹیوڈ ہے اس نے اس سے پہلے بھی انڈیا کو بہت زیادہ نقصان پہنچایا ہے. اگر یہ جو ویانا کنونشن ہے نا، وہ دنیا کے کسی بھی ممالک کو کسی بھی معاہدے سے نکلنے کا طریقہ کار تو بتاتا ہے، لیکن یہ جو سنتاس معاہدہ ہے وہ اس کے ضمن میں نہیں آتا. انڈیا کبھی بھی سنتاس معاہدے سے یونیلیٹرلی ود ڈرا کر نہیں سکتا ہے. اور انڈیا کو اب یہ سمجھنا ہے کہ جس طرح سے دونوں ممالک کے فریقین ایک دفعہ پاکستان کے اجلاس پاکستان میں ہوتا ہے تو اگلے سال جو ہے وہ انڈیا میں ہوتا ہے. 2022 تک ہر سال یہ اجلاس دونوں اطراف میں ہوتے رہے ہیں اور اپنے جو چھوٹے موٹے مسائل دونوں ممالک کے رہے ہیں، دونوں بیٹھ کر اس کو حل کرتے رہے ہیں. اب یہ جو مودی کا یہ جو ایجنڈا ہے، ہندوتوا کی جو آئیڈیالوجی ہے، اور پھر فیس سیونگ اس کو چاہیے کہ ہم نے پاکستان کو دیکھیں جی ہم نے کتنا برا حال کیا ہے، پاکستان کو بنجر کر دیا. تو بھائی یہ انتہائی غیر انسانی اور انسانی حقوق کی جو خلاف ورزی ہے وہ آپ کرنے جا رہے ہیں. ایک طرف آپ یہ کہتے ہیں کہ میں نے جو سیکیورٹی کونسل کا 6واں ممبر بننا ہے، دنیا کی بڑی طاقت ہوں میں، اور دنیا کے اندر جو عالمی ویلیوز ہیں، ورلڈ ویلیوز اور انٹرنیشنل ڈیموکریٹک نارمز ہیں، میں ان کو پروٹیکٹ کرنے والا ملک ہوں. اور دوسری طرف آپ نے اپنے تمام ہمسائے جو ممالک ہیں ان کا جینا حرام کیا ہوا ہے. بنگلہ دیش کے ساتھ بھی آپ کے مسائل ہیں، بلا شبہ بھارت کی اسٹریٹجی یہ جس طرح بھارت کا جو عمل ہے یہ تو ساری دنیا دیکھ بھی رہی ہے، اور یہی وہ وجہ ہے غالباً
کہ انڈو پیسیفک میں سے انڈو ہٹا دیا گیا اور دنیا کو اس بات کا علم اب ہوتا جا رہا ہے, بڑی حد تک ہو بھی چکا ہے کہ بھارت جو ہے وہ جو ٹھیکیدار بننے کی کوشش تو ضرور کرتا ہے لیکن عملی طور پر اس کے اندر وہ کیپیبلٹی ہے ہی نہیں. بریگیڈیئر نادر علی صاحب کو خوش آمدید کہیں گے, دفاعی تجزیہ کار, انہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے. بریگیڈیئر صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. یہ فرمائے گا کہ ہم سنتاس معاہدے کے اوپر بات کر رہے ہیں, آج اس بارے میں انتہائی اہم بات, آج ہی کور کمانڈرز کانفرنس ہوئی ہے, آپ تک بھی یقیناً اطلاعات ہوں گی. ایک بہت سادہ الفاظ میں جملہ ہے کہ کور کمانڈر کانفرنس میں کہا گیا کہ جائز پانی کے حصے کے لیے دستیابی یقینی بنانے کے لیے تمام ضروری اقدامات کیے جائیں گے. یہ انتہائی اہم بات ہے. کیا اس تھوڑے کو بہت نہیں سمجھنا چاہیے بھارت کو کہ ہم کیا کر سکتے ہیں؟ کئی سال پہلے میں نے کتاب لکھی تھی جیو پولیٹک پاکستان, جیو پولیٹکس پہ تھی, بہرحال اس میں پاکستان کا ظاہر ذکر ہونا تھا اور چیزوں کے علاوہ اس میں نے ایک جملہ لکھا تھا گلوبلائز کشمیر, کشمیر کے معاملے میں کہ کیا کرنا چاہیے کشمیر کا, گلوبلائز کشمیر, دنیا کو اس میں لے کے آئیں کشمیر کو. ہم خالی انڈیا کی تو بات چھوڑ دیں, دنیا کی بات کر رہا ہوں. اور اس طرح بھی IWT جو ہے انڈس واٹر ٹریٹی اور یہ پانی کا جو معاملہ ہے, واٹر ٹیررزم, واٹر ایگریشن اور انڈیا کا پانی, پاکستان کو پانی ڈینائی کرنا اور کہنا کہ ناٹ اے ڈراپ آف واٹر, یہ ان کی ابھی سرکاری پالیسی ہے. یہ ایک ہوتا ہے کہ سیاستدان نے یا کسی اور نے جذباتی بیان, غصے کا بیان دے دیا. اٹ از ناٹ لائک دس. یہ ان کی ریاست کی یعنی انڈیا کی ایک کنسیڈرڈ پالیسی ہے جس پہ وہ چل رہے ہیں اور خالی بول نہیں رہے. چناب پہ ڈیمز بن رہے ہیں, باقی ساری کارروائیاں ہو رہی ہیں, اندس کا پانی جو ہے وغیرہ وغیرہ, اور سارا اس کے مطابق باقی چیزیں ہو رہی ہیں. یہ پورا جو ایک ان کا جو گریٹر جیو پولیٹیکل ڈیزائن ہے جس میں سندور 1 بھی شامل ہے, سندور 2 جو کرنا ہے وہ بھی شامل ہے, بلوچستان سے افغانستان سے جو دہشت گردی ہو رہی ہے وہ بھی شامل ہے, اور کشمیر جو نارتھ میں ہے, یہ سارا ایک ان کے گریٹر ڈیزائن کے مطابق ہو رہا ہے. نظر آ رہا ہے اس میں کوئی چھپی بات تو ابھی ہے نہیں. ایک تو یہ بات ہے. تو کیونکہ آپ کی جو رسپانس ہے یا آپ نے کیا کرنا اس کا اس سے تعلق ہوگا. اٹ از ناٹ اے ٹیکنیکل ایشو. یہ ایشو ہے جو ہم پاکستان میں فضول بحث ہوتی ہے یہاں پر سیمینارز میں بھی اور ٹی وی پہ بھی کہ ایسے ہے ویسے, ایسی ویسے کوئی ایشو ہی نہیں ہے. ایشو یہ ہے کہ اس وقت, اب یہ چھوڑ دیں پہلے کیا انڈیا تھا, پہلے جو انڈیا تھا نا وہ کشمیر پہ کم از کم بات کرتا تھا, جھوٹی بات کرتا تھا کہ وہی بات کریں گے یہ ہے وہ ہے. بھٹو کے جب ذوالفقار علی بھٹو فارن منسٹر تھا, سورن سنگھ انڈیا کا, اس زمانے کی بات کر رہا ہوں, پری 1965 وار. وہ 65 وار ہی اس لیے ہوئی تھی کہ اس کا مسئلہ حل نہیں ہو رہا تھا تھرو ٹاکس. اب جو لیٹسٹ ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے 35 اے کر دیا تو کشمیر بھی انہوں نے لے لیا. یہ اس کی اگلی کڑی ہے نا, دیکھیں اسٹیپ بائی اسٹیپ چلتے جا رہے ہیں. وہ تو اسٹیپ بائی اسٹیپ چل رہے ہیں, آپ ریئیکٹ کر رہے ہیں. آپ اس کو یعنی آپ سے مطلب ہم سب پاکستانی شامل ہیں, میں بھی اور آپ بھی شامل ہیں, اس کو کمپریہنسولی مکمل طور پہ بگر پکچر دیکھتے ہوئے پھر اس کا مسئلے کا حل نکالیں. پانی کا کیا کرنا ہے, یہ مطلب جو پانی روکا جائے گا اور آگے پانی نہیں ہوگا آپ کا, وہ یہ ہے کہ سب سے پہلے تو آپ اس کو دنیا میں, آپ کہہ رہے جی ادھر لے جائیں گے, ادھر ادھر نہ لے جائیں, ساری دنیا میں لے کے جائیں اس کو, جس میں UN بھی ہے, جس میں امریکہ بھی ہے, روس بھی ہے, چین بھی ہے. جو انڈیا پاکستان کا پانی روک سکتا ہے تو چائنا بھی وہ جو ہے اس لحاظ سے جو انڈین ریورز ہے وہ چائنا سے آتی ہیں. اور دوسری بات, ہمیں اس کو انٹرنیشنلائز کرنا چاہیے. پہلے ہمیں یہ کلیم کرنا چاہیے جو سچی بات ہے کہ یہ تو انڈیا کا پانی نہیں ہے, اس میں ہماری اپنی بھی کمزوری ہے. وی شوڈ, میں تو میری تو پالیسی رہی ہے اور شروع سے میں چیئرمین PNR بھی رہا ہوں کہ جی کلیم کو کشمیر, جب آپ کشمیر کلیم کرتے ہیں یا کشمیر کو اپنا کہتے ہیں تو پھر پانی بھی ادھر سے آ رہا ہے نا. اور ایکچولی یہ جو ریورز ہیں یہ انڈیا کے نہیں ہے, یہ انڈیا سے نہیں ریورز نکلتے, یعنی کشمیر جو آکوپائڈ ہے بھائی انڈیا, جموں کشمیر ادھر سے بھی نہیں نکلتے, یہ تو چائنا سے اور تبت سے نکلتے ہیں. آپ دیکھیں نا ادھر کہاں سے آتا ہے, ذرا چیک کریں نقشہ دیکھیں ذرا. سب لوگ, مطلب آپ کی بات نہیں کر رہا, دنیا کو بتا رہا ہوں. تو وی ہیو ٹو ٹیک اٹ ٹو دا ورلڈ کہ یہ تو انڈین واٹر ہی نہیں ہے جو انڈیا روک رہا ہے, اور چائنا کا پانی تھا جو آگے سے وہ کئی اب دیکھیں نا ریور نائل سوڈان سے چلتا ہے, ایجپٹ میں آتا ہے. اس طرح یورپ کے اندر کتنے ممالک ہیں, دنیا کے اندر کتنے ممالک ہیں جو دریا مختلف ملکوں میں جاتے ہیں, تو کوئی ایک روک تو نہیں نا بیٹھ جاتا. تو آپ اس میں پوری دنیا کو لے کے آئیں. اس وقت یہ ہائی پوائنٹ ہے, آپ کی بڑی اچھی جیو پولیٹیکل اسٹینڈنگ ہے. آپ کو پتہ ہے امریکہ ایران کی آپ پیس کرا رہے ہیں, کرائی ہے, آگے بھی کرا رہے ہیں, اور دنیا میں آپ نے پچھلے سال جنگ بھی بڑی اچھی لڑ لی انڈیا سے. تو یہ ٹوٹل ورلڈ میں اس وقت آپ کی ہائی اسٹینڈنگ ہے, اچھی اسٹینڈنگ ہے آپ کی, بہت اچھی. بلکہ تو اس کو یوٹیلائز کریں اس معاملے کے. وی آر ٹاکنگ واٹر ناؤ, کہ اس کے لیے دنیا کو ساتھ لائیں تاکہ سب سے پہلے آپ کو گلوبل سپورٹ آ جائے اس کے اندر. اس کے بعد چاہے ان کو میزائل مارنے ہیں, چاہے ان سے ٹیبل پہ ٹاک کرنی ہے, پہلے آپ دنیا کو اپنے فیور میں لے کے. دس از دا فرسٹ تھنگ دی گورنمنٹ آف پاکستان اینڈ دا اسٹیٹ آف پاکستان مسٹ ڈو. اٹ شوڈ گیٹ دی ورلڈ آن اٹ سائڈ, اور ہمارا حق ہے اور ہمارا رائٹ ہے. یہ پہلی چیز ہے. اس کے بعد یہ جو ابھی آپ نے سوال پوچھا اور جو ویری کلیئر, اور پہلے بھی گورنمنٹ ہماری کہہ چکی ہے کہ اٹ از این ایکٹ آف وار. یہ پاکستان کے لوگوں کو پانی روکنا یا ڈینائی کرنا ایک جنگ ہے, جنگ کی ڈکلیریشن ہے, اور بالکل صحیح ہے. تو آج بھی جو آپ کور کمانڈر کانفرنس کی جو آپ
रेफरेंस कर रहे हैं, जाहिर है इस पे तो कोई डिस्कशन ही नहीं ना, क्या डिस्कशन होगी? किसी का पानी बंद कर दें वो तो लड़ेगा ना, घर में भी देख लें, किसी का पानी बंद कर दे, दुनिया में कहीं देख लें। तो उसके लिए आपको कॉम्प्रिहेंसिव पॉलिसी चाहिए मजीद आगे अपने लिए। पहला स्टेप तो मैंने कहा ना ग्लोबल। दूसरा आपने क्या करना है भाई, आपने क्या करना है? ये जो आंसर है ना कि जी डैम को मिसाइल मारेंगे, वो तो हम मार सकते हैं, बाकी टारगेट तो भी मार सकते हैं, मगर वो एक इंडियन जवाब देते हैं कि जी वो पानी जो निकलेगा वो पाकिस्तान में ही आएगा ना। तो आपने ये भी देखना है कि मिसाइल कब मारने हैं। तो आपने 5 साल क्यों इंतजार करना है कि 5 साल के बाद वो मिसाइल जब बन जाएंगे डैम तो तब मारेंगे? अभी वी शुड स्टार्ट एक्टिंग नाउ। चाहे मिसाइल मारने हैं, चाहे बातचीत करनी है, चाहे टेबल पे आना है, चाहे मीडिएशन करानी है, आपने उसके अंदर आर्बिट्रेशन करानी है, जो भी कराना है उसको अभी करें। वी शुड नॉट डिले इट। यानी मैं कह रहा कि हम नहीं कर रहे, बट इसको पुश करें, तो इसको एक नेशनल इशू। दूसरा आप अपनी कौम को मोबिलाइज करें, आप पाकिस्तान को मोबिलाइज करें इसके लिए। इस बात को भी जरा सा ऐड करें क्योंकि यानी वेस्ट पे, इंडिया के वेस्ट पे तो पाकिस्तान है, लेकिन इंडिया के ईस्ट पे एक बड़ी चेंज आई है बांग्लादेश में, और जो नॉर्थ में जो चाइना है वो तो है ही पाकिस्तान के साथ। पाकिस्तान ने अभी सिर्फ फजाई हुदूद अपनी बंद की हैं, तो इंडिया के ऊपर जो है वो अरबों रुपए रोजाना का जो है उसका लॉस हो रहा है। अगर इस तरह की किसी स्ट्रेटजी को अपनाया जाए बांग्लादेश की जानिब से और चाइना की जानिब से, तो क्या ये पाकिस्तान के लिए बेहतर नहीं है? एक प्रेशर बिल्ड होगा, क्योंकि ये बातों से तो मानने वाले नहीं हैं, ये तो हमने देखा है। ये बहुत अच्छी बात की, आई एम वेरी हैप्पी टू हियर इट फ्रॉम यू। आप बहुत अक्लमंद आदमी हैं, क्योंकि पाकिस्तान में बहुत लोगों को गलत फहमी है, और पहले भी थी अभी भी है, कि बातचीत अब करें। आप ये रिफ्यूज ना करें बातचीत, आप कहें जी अब तो आए टेबल पे, वो आएंगे नहीं। आप बेसिकली कॉन्क्रीट मेजर्स लें। पहले तो आप पाकिस्तानी कौम को तैयार करें। देखिए एक चीज याद रखना, अगर ईरान ने भी जंग की है ना, ये जो लड़ाई हुई ईरान की, वियतनाम ने भी की थी, बाकी मुल्कों ने भी की, हर एवरी ओन वॉर। याद रखिए मेरी बात, बाकी मुल्क तो आपकी मदद करते हैं या सपोर्ट करते हैं, मगर सबसे पहले आपने खुद करना है। आप पहले पाकिस्तानी कौम, हमारे पाकिस्तान में बहुत बड़ा मसला है, इकोनॉमी आपने रखी हुई है IMF के लिए कि जी पैसे देगा तो हम रोटी खाएंगे, नहीं तो हम भूखे रहेंगे। ये इशू आएगा तो जी चाइना पानी कुछ करेगा तो ठीक है, नहीं तो हम प्यासे मर जाएंगे। इस थिंकिंग से निकले, ये रॉन्ग थिंकिंग है। आई टोटली चैलेंज दिस। सबसे पहले आप, और है हमारे पास 25 करोड़ लोग हैं, हमारे पास फौज है, हमारे पास बहुत कुछ है। हम सबसे बड़ी नेशनल विल बनाएं कि हमने, यानी हमसे मतलब पाकिस्तान हैज टू सॉल्व प्रॉब्लम। जब आप खुद डिटरमिन हो जाएंगे ना, तो फिर चाइनीज भी आपके साथ आएंगे, बांग्लादेश भी होगा, अमेरिकन भी आ जाएंगे, और भी मुल्क आ जाएंगे। यूरोप को साथ लाए जहां काफी ह्यूमैनिटेरियन कंसर्न्स होते हैं, और भी बड़ी दुनिया, इवन रशिया। और क्योंकि ये जो मसले हैं ना यूरोप के, बहुत सारी दुनिया में ये कॉमन रिवर्स वाले मसले हैं, वाटर इशूज इज नॉट ओनली इंडिया एंड पाकिस्तान, ये बड़ी दुनिया में है। तो इसको एक ग्लोबल इशू बनाए, उसके अंदर आप ये बनाए ना ग्लोबल इशू की जी ये तो हो ही नहीं सकता, दिस इज वॉर। जब आप वॉर पे आएंगे ना, ठीक है, और ये नहीं मैं कह रहा कि आप उस पे वो, आप प्रॉपर तैयारी करें उसकी। और ये जो है आपका स्टेबिलिटी है ना, वो फिर अगर आपके डैम्स को मारेंगे, फिर हम उनके डैम्स को मारेंगे, अंदर भी मारेंगे, तो वो ठीक है। जंग है ना, तो ठीक है, पर जंग होगी तो चाहूंगा कि डॉक्टर साहब भी इसी के ऊपर अपनी राय का इजहार करें। डॉक्टर साहब, ये बात तो तय है जो आपने बात कही कि टेबल टॉक वगैरह सारे फोरम्स मौजूद हैं, सारी बात किस तरीके से हो सकती है वो मौजूद है, सारी अदालतें मौजूद हैं, लेकिन भारत को हमने देखा है कि ये बातों से मानने वाला नहीं है। जब तक इसके ऊपर एक्चुअल प्रेशर नहीं पड़ता तब तक ये मामले को जो है उसके ऊपर डिस्कशन करने के लिए नहीं बैठता। जैसे ब्रिगेडियर साहब ने फरमाया, इस पे आपकी क्या राय है? देखिए मैं इनकी बात से बिल्कुल मुत्तफिक हूँ। देखें डिप्लोमेटिक मेजर्स जो है ना वो तब तक यूजलेस होते हैं जब तक आप अपनी पावर को डिमॉन्स्ट्रेट नहीं करते हैं। तो जब कोई रियासत अपनी पावर को प्रोजेक्ट करती है, प्रोजेक्शन ऑफ पावर एंड डिमॉन्स्ट्रेशन ऑफ पावर लीड्स टूवर्ड्स द डिप्लोमेटिक मेजर्स, तो अल्टीमेटली आप देखते हैं कि जो पहलगाम वाकये के बाद इंडिया का फौरन से जंग बंद कर देना, अमेरिका का तो चलो बीच में वो बहाना है कि उसने जंग बंदी करवाई है, तो असल में जो जंग बंद करवाई गई थी ना वो पाकिस्तान के रिस्पॉन्स ने करवाई थी। आज भी जब जय शंकर को आप वो बात करते हुए सुनते हैं, उनके जो वजीर खारजा हैं इंडिया के, तो उनके होश उड़े हुए थे जब उनसे पूछा गया कि जो पाकिस्तान ने आपके ऊपर अटैक किया तो आगे आपने कंटिन्यू क्यों नहीं किया ऑपरेशन सिंदूर को, तो उन्होंने कहा जी वी वर नॉट एक्सपेक्टिंग कि इस तरह का रिस्पॉन्स पाकिस्तान की तरफ से आएगा, और उनकी आंखें और उनका उदास चेहरा बहुत कुछ बता रहा था। तो कहने की बात यह है कि जब आप अपनी पावर को प्रोजेक्ट कर लेते हैं, डिमॉन्स्ट्रेट करते हैं, तो जो डिमॉन्स्ट्रेशन ऑफ पावर है वो अल्टीमेटली दूसरे फ्रीक को टेबल टॉक करने पे मजबूर कर देती है। अभी ईरान ने जो कुछ भी अमेरिका MOU के ऊपर आया, इजराइल ने कई दफा जंगबंदी का कहा, तो पहले तो वो खुद उसके ऊपर अटैक कर रहे थे और बाकी दुनिया के ममालिक भी अमेरिकन और इजराइल के साथ खड़े थे। हम देखते हैं कि जैसे ही ईरान ने रिटेलिएट किया और अपनी ताकत का लोहा मनवाया, फिर आहिस्ता आहिस्ता पूरी की पूरी दुनिया, और कल आपने देखा
کہ وہاں جو خامنائی صاحب کا جو فیونرل کی جو رسومات جاری ہیں اس کے اندر 100 سے زیادہ کوئی 9 ملین لوگ جو ہیں اس کے اندر جو ہیں وہ شامل ہوئے ہیں. اور یہ ساری کی ساری بات کیا ہمیں بتا رہی ہے کہ انٹرنیشنل ریلیشنز کے اندر پاور از دا الٹیمیٹ ریالٹی. اور جب آپ اپنی پاور کو پروجیکٹ کر دیتے ہیں, ایک ریاست بتا دیتی ہے کہ میرے اندر یہ مسلز ہیں, تو آٹومیٹکلی دوسرے فریق بھی ٹیبل ٹاک پہ آئیں گے. اور پھر جو سفارتی سپورٹ ہے پوری دنیا سے, چاہے وہ سیکورٹی کونسل ہو, چاہے وہ یونائٹڈ نیشنز ہوں یا دیگر آپ کی انٹرنیشنل آرگنائزیشنز ہوں, وہ ساری آپ کی ہاں میں ہاں ملائیں گی. تو میں اس بات سے متفق ہوں کہ پہلے آپ لیگل فورمز پہ اپنا جو کام ہے وہ کریں, سیاسی فورمز پہ اس بات کو حل کرنے کی کوشش کریں. لیکن اگر یہ دونوں فورم کے اوپر انڈیا کی اگر شروع سے یہ معاملات رہے ہیں, لیکن جیسے میں نے آپ کے پہلے سوال کے جواب میں بتایا تھا کہ بہت سارے مسائل دونوں ممالک نے جو پانی کی تقسیم کے حوالے سے ہیں انہوں نے بیٹھ کے بھی حل کیے ہیں. اور اگر انڈیا اب یہ چاہتا ہے کہ اس کو جو قانونی لڑائی ہے اس کو میں نے فوجی لڑائی میں یا ریاستی لڑائی میں کنورٹ کرنا ہے, تو میرا خیال ہے کہ انڈیا جو ہے یہ پہلے بھی مس کیلکولیٹ اس نے کیا تھا اور آگے بھی اس کی مس کیلکولیشن اس کو جہاں پہ پہلے بھی دنیا میں ارریلیونٹ بنایا ہے وہاں پہ اس کو آئسولیٹ بھی کر دے گی. صحیح. اچھا ڈاکٹر صاحب, اس پہ ذرا روشن ڈالیے کہ جیسے ہم چائنا کی بات کر رہے تھے, ابھی ڈاکٹر وکٹر گاؤ کا بھی آپ نے ذکر کیا, بنگلہ دیش میں جب ریجیم چینج ہوا ہے اور بنگلہ دیش میں اب لوگ سڑکوں پر نکلے اور اب جس طریقے سے جو نئی حکومت آئی ہے پراپر الیکشن جیتنے کے بعد, ان کا جو اسٹانس ہے وہ پاکستان کو کس حد تک مدد دے سکتا ہے اس پوری صورتحال میں؟ حالانکہ دیکھا جائے تو پاکستان اور ان کے والیوم کے لحاظ سے بنگلہ دیش کا والیوم شاید اتنا بڑا نہیں ہے, لیکن چونکہ ایسٹ پر بنگلہ دیش ہی ہے جو کہ ایک بڑا ملک ہے, تو کیا وہ کوئی کردار ادا کر سکتا ہے؟ دیکھیں, اس پہلے تو اس خطے کے اندر نا ایک آرگنائزیشن سارک کے نام سے موجود تھی نا, تو ساؤتھ ایشین ایسوسی ایشن فار دا ریجنل جو میٹرز ہیں ان کو حل کرنے کے لیے, لیکن اب وہ انڈیا کی اپنی ہٹ دھرمی کی وجہ سے ناکام ہو گئی. اب جو انڈیا نے اس تمام خطے کے اندر آپ نے دیکھا کہ بنگلہ دیش ہے, وہاں پہ بھی رجیم تبدیل ہو گیا, ان کی جو بیک حسینہ واجد تھی اس کا فال ہوتا ہے, وہ چلی جاتی ہے, اور اس وقت وہاں پہ ایک دوسری جو ایک میڈیوکر فارن پالیسی رکھنے کی اور فارن پالیسی رکھنے والی حکومت ہے وہ ہمیں وہاں پہ نظر آتی ہے. اسی طرح سے آپ سری لنکا میں دیکھیں, وہاں پہ بھی ریولوشن آیا تھا اور انڈین بیک جو لوگ تھے وہاں سے بھی ان کو بھاگنا پڑا. اسی طرح سے مالدیو کے اندر بھی یہ کام ہو چکا ہے, نیپال کے اندر بھی ہو چکا ہے. تو مطلب اس پورے خطے کے اندر انڈیا جو ہے وہ اپنی پراکسیز کو استعمال کرتے ہوئے یہاں اس خطے کی ریاستوں کے پولیٹیکل میٹرز میں انٹروینشن کر رہا تھا. اب پورے خطے کے اندر وہ اپنی وہ جو سیاسی قوت تھی وہ کھو بیٹھا ہے, اور الٹیمیٹلی اس کا بینیفٹ جو ہے وہ پاکستان کو ہے. اور پھر جو پاکستان نے مارکہ حق کے اندر جس طریقے سے ناکو چنے چبوائے ہیں انڈیا کو, تو اس کے بعد اس خطے کے اندر اور ساتھ ساتھ پوری عالمی سطح پر جو رائے عامہ ہے وہ پاکستان کے حق میں ہے. ہمارے پاس وقت ہو گیا, میں چاہوں گا کہ بریگیڈیئر صاحب سے بھی ذرا کلوزنگ ریمارکس لے لوں. بریگیڈیئر صاحب, ٹیبلز ہیو ٹرنڈ, اس پورے صورتحال اس پورے خطے میں جو ہے وہ تبدیل ہو چکی ہے. بھارت جو کہ سب کو اپنے انگوٹھے تلے دبا رکھا تھا, اب سب ملک اس کے پاس سے آزاد ہو چکے ہیں تقریباً. پاکستان کے بعد بنگلہ دیش, اس کے بعد مالدیو, نیپال وغیرہ یہ چھوٹے چھوٹے ملک ہیں, لیکن ان سے بھی آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ وہ بھارت کے خلاف, اس کی بدماشی کے خلاف بات کریں. اس پوری صورتحال کو کیسے سمجھ کیا جائے؟ کیا یہ سارے ملک مل کر اب بھارت کے خلاف کوئی پریشر گروپ بنا سکتے ہیں؟ یہ جو سارے ملکوں کا آپ نے نام لیا یہ بالکل صحیح ہے, کیونکہ چھوٹے سے چھوٹے ملک کا بھی رول ہوتا ہے. جیسے ہر الیکشن میں ایک ووٹر کا بھی ووٹ ہوتا ہے, اسی طرح یہ چھوٹے ملکوں کا رول ہے. مگر لیٹس ٹاک رال پالیٹکس اینڈ جیو پالیٹکس, کیونکہ جیو پالیٹکس میرا سبجیکٹ ہے اور اس پہ کتابیں لکھتا ہوں, پڑھاتا ہوں, لوگ سمجھتے ہیں نیشنل انٹرنیشنل لیول پہ. بات یہ ہے کہ یہ جہاں تک مطلب دس از دا وائس, چاہے مالدیوز ہے, نیپال ہے, ایون برما ہے, لیٹس سے میانمار, وہ ضرور بات کریں اسی پانی پہ اور باقی ایشوز پہ اور ان کی انڈیپینڈنس پہ, انڈین انٹرفیئرنس پہ. وہ ہمیں سب کو لانا چاہیے. وہ کہتے تھے نا سارک کے متعلق کہ ٹیک دا شارک آؤٹ آف دا سارک, شارک مینس انڈیا. تو وہ تو ٹھیک ہے اس اینگل سے, لیکن اب آپ آئے نا پریکٹیکلی یہ جو ساری چیزیں ہوتی ہیں نا, یہ دیکھیں ابھی پاکستان میڈیشن کرا رہا ہے آپ کے سامنے یو ایس ایران کی. اخیر میں آ کے جیسا بڑا اچھا ڈاکٹر صاحب نے کہا, جو میں شروع سے کہہ رہا ہوں, اور مطلب اینی بڈی ہو ڈیلز ود دا سبجیکٹ انڈرسٹینڈس کہ دیکھیں رال پالیٹک میں, جیو پالیٹکس میں پاور کاؤنٹس, ٹھیک ہے نا. اور ماؤ زے تونگ نے بہت پہلے کہا تھا کہ پاور فلوز ٹو دی بیرل آف دی گن. تو ٹھیک ہے, اس میں ڈپلومیسی, اس میں اکنامکس, اس میں 500 اور چیزیں آتی ہیں, انفارمیشن وار ہے آج کل تو بہت کاسٹلی بھی ہے. ٹھیک ہے سر, وقت کی کمی کے باعث ہم مزید بات اس بارے میں نہیں کر سکیں گے. بریگیڈیئر نادر علی ہمارے ساتھ موجود تھے, ڈاکٹر عرفان فانی ماہر بین الاقوامی امور ہمارے ساتھ موجود تھے,
جی آر بلوچ سابق سفیر ہمارے ساتھ موجود تھے. آج ہم بات کر رہے تھے انڈس واٹر ٹریٹی کے بارے میں اور پاکستان کو کیا کرنا چاہیے. یہ بات تو بہت طے ہے کہ بھارت جو ہے وہ لاتوں کے بھوتے ہیں, باتوں سے ماننے والے نہیں ہیں, اور ہمیں اپنی ریاست پر مکمل بھروسہ ہے کہ جس طرح سے آج کور کمانڈرز کانفرنس میں بھی بات کی گئی, یہ سادے الفاظ میں کہی ہوئی بات بہت دور تک جائے گی اور انشاءاللہ پاکستان کا پانی کا حق کوئی مار نہیں سکے گا. آج کے لیے اتنا ہی. شہزاد خان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.